مبارک ہو مبارک ہو. ارے بھائی اپوزیشن سے رشتہ بہت بہت مبارک ہو. بیٹا اوتھ ٹیکنگ کی رسم ہو گئی ہے, رخصتی کا ٹائم ہے, کرسی چھوڑ دو. عوام کا پیسہ لیتی جا جا تجھ کو سکھی سنسار ملے, کرسی کی کبھی نہ یاد آئے, اپوزیشن سے اتنا پیار ملے. چچا تیری شرارتیں بڑی یاد آئیں گی. صحت کا پیسہ میٹرو اورنج ٹرین پہ نہ لگایا ہوتا تو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. چلے گا ایک روپیہ نہیں چھوڑا تو نے قومی خزانے میں, اور چھوڑتی بھی کیوں؟ تیرے باپ کا جو پیسہ تھا. تایا میرے لوہے کے چنے جیسے بچے, آج تو ہمیں ودا کر کے جا رہی ہے. دھاندلی ہوئی ہے, سب ہارنے والے یہی کہتے ہیں. چل اب جا. ابے تو کیوں رو رہا ہے؟ بہت ساتھ دیا تم لوگوں نے, بہت بہت شکریہ. آپ نے بھی بہت لفافے دیے, آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ. ابو مجھے معاف کر دیں, بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے مجھ سے, بہت گستاخیاں کی ہیں میں نے آپ سے, بس ایک انار اور دے دیں. اب بہت دیر ہو چکی ہے, عظما عمران کے ساتھ بھاگ گئی ہے. عظما وزارت عظما. تو رو جا میری نظروں سے, اور سن یہ اپنا جہیز بھی لیتی جا. یہ خان اپنے آپ کو سمجھتا کیا ہے؟ ایسی اپوزیشن دکھائیں گے یاد رکھے گا, دیکھتے ہیں کیسے پانچ سال پورے کرتا. ویسے آپ اپنی شکل نہیں دکھائیں گے, کچھ بولیں گے نہیں؟ خان